الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد السلام عليك يا أبا عبد الله الحسين عليه السلام يا أولاد الحسين عليه السلام وأصحاب الحسين عليه السلام جميع شهداء كربلاء يا سيدا بحق سيدا يا سيدا بحق سيدا يا سيدا بحق سيدا بی بی کروڑاں درود و سلام تیری ذات پاک تے اس بندہ اینا چیز دی التجا ہے پر درد ہے قدر جے سنا خان ہو من دی حسیت حاضرین مجلس جتنی تیری ذات دے منن والے لوگ تشریف فرمائے تمام محباں دا ٹور آیا اپنی دربار وچ منظور فرمے انہاں دے ویڑے سلامت رہے انہیں دماغ رزق کے اضافہ ہو گیا انہیں دے بچے نیک تھی بین میرے بھائیاں بزرگاں عزیزاں دی اس صفے عذاب پھوڑی بچھائی نظر و نیاز اے تمام بحق مظلوم کربلا اپنی دربار اس قبول فرمے انہیں دے گھر آباد رہن انہیں دے ماں رزق کے اضافہ ہوئے انہیں دے مرحومین دے خطہ معاف ہو مالک الملک اللہ کریم رحیم اللہ بے نیاز اللہ بخشنے والا رحم کرنے والا مہربان اللہ تری ذات وحدہ اولا شریک تو بے مثل و بے مثال مالک اپنی ذات صفات دا وسطی امام زمانہ دے ظہور تاجیل ہوئے حق دا بول بالا ہوئے سادات شہی ہوئے سادات ویڑے وسن اس بندہ اینا چیز سمائے جتنی محب تشریف فرمائن مالک سارے گناہ معاف ہوئے سارے خطائی معاف ہوئے یا صاحب الاسر و الزمان یا بقیت اللہ ادرکنی فی سبیل اللہ اللہم صلی علی محمد و آل محمد درود پڑھو محمد و آل محمد مجلس دی قبولیت دی خاطر درود پڑھو بسم اللہ با جماعت ہو کے درود پڑھو خانواد تطہیر دے جھگے تھے ماشاءاللہ اجازت ہے سارے محباں دی مالک میرے بھائی حاجی ناصر عباس کنال پتراں بیراواں بھیڑی بھتریجے دے نال خاندان دے تمام بھائیاں دے نال آباد و شاد رکھے بد نظراں تو محفوظ رہن دشمن دے وار خطا ہو گیا تکلیف نہ سمجھو پھر بھی درود پڑھو محمد و آل محمد دی عظمت ای بزرگ دی سنو نہ تے اے ٹرسی پھر سی ودا اے پتہ نہیں کیا کرو اے اللہ جانے کیا کرو اے صلوات پڑھو ستاوی ربیع الاول
ਇਸੇ ਦੀ ਸਤਾਵੀ ਗਦਾਈ ਦਰਬਾਰ ਗੌਹਰ ਲਾਲ ਸਰਕਾਰ ਮੇਰੇ ਭਾਈ ਇਮਤਿਆਜ਼ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਅਜ਼ਹਰ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਜ਼ੇਰ ਇਹ ਤਮਾਮ ਮਜਲਿਸੂ ਸੀ ਗੱਲੂ ਸਾਹਿਬ ਮੁਲਕ ਦੇ ਨਾ ਮਰ ਜ਼ਾਕਿਰ ਪਰਸਨ ਮੈਂ ਫਕੀਰ ਬਾਣੀ ਦੀ ਹਸੀਅਤ 'ਚ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋ ਸਾਂ ਇਸੇ ਦੀ ਸਤਾ ਵੀ ਰੱਬਿਓਲ ਜਿੰਦਰ ਸਲਾਮਤ ਰਹੋ ਅੱਜ ਕੀਤੀ ਦੁਨੀਆ ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੈ ਖੁਦਾ ਤੋਂ ਹੈ ਦੁਨੀਆ ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੈ ਖੁਦਾ ਤੋਂ ਹੈ ਆਪਣਾ ਵਸੀਲਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਮੁਸਤਫਾ ਤੋਂ ਹੈ ਯਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੈ ਖੁਦਾ ਤੋਂ ਹੈ ਆਪਣਾ ਵਸੀਲਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਮੁਸਤਫਾ ਤੋਂ ਹੈ ਯਾਵਰ ਅਗਰਚੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਯਾਵਰ ਅਗਰਚੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਮੁਰਤਜ਼ਾ ਤੋਂ ਹੈ ਆਪਣੀ ਜ਼ਮੀਨ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕਰਬਲਾ ਤੋਂ ਹੈ ਆਪਣੀ ਜ਼ਮੀਨ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕਰਬਲਾ ਤੋਂ ਹੈ ਫਰਮੇਂਦਨ ਜਦਾਂ ਮੈਂ ਮਰ ਵਜਾ ਜਦਾਂ ਮੈਂ ਮਰ ਵਜਾ ਮੇਰੇ ਮੂੰਹ ਤੇ ਲਵਾ ਹੈ ਖਾਕ ਕਰਬਲ ਦੀ ਜਦਾਂ ਮੈਂ ਮਰ ਵਜਾ ਮੇਰੇ ਮੂੰਹ ਤੇ ਲਵਾ ਹੈ ਖਾਕ ਕਰਬਲ ਦੀ ਇਹੋ ਤਾਂ ਇੱਕ ਬਹਾਨਾ ਹੈ ਖੁਦਾ ਕੋ ਮੂੰਹ ਦਿਖਾ ਬਣਦਾ ਹੈ ਇਹੋ ਤਾਂ ਇੱਕ ਬਹਾਨਾ ਹੈ ਖੁਦਾ ਕੋ ਮੂੰਹ ਦਿਖਾ ਬਣਦਾ ਕਸੀਦਾ ਪੇਸ਼ ਕਰਾਂ ਤਬੀਅਤ ਹਾਜ਼ਰ ਹੈ ਨਾ ਕਸੀਦਾ ਪੇਸ਼ ਕਰਾਂ ਨਾ ਰਸੂਲ ਦੀ ਧੀ ਦੇ ਦੋ ਪੁੱਤਰ ਮਰਜਲ ਬਹਰੈਨ ਦੇ ਮੋਤੀ ਇੱਕ ਦਾ ਨਾਮ ਹਸਨ ਦੂਸਰੇ ਦਾ ਨਾਮ ਹੁਸੈਨ ਐਸੇ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦੇ ਐਸੇ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦੇ ਜੋ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਬਹਿ ਕੇ ਜੰਨਤ ਚ ਪੋਸ਼ਾਕਾਂ ਮੰਗਵਾਉਣ ਰਸੂਲ ਦੀ ਮੋਹਰ ਦੇ ਸਵਾਲ ਸਦਕੇ ਥੀ ਪਾ ਇੱਕ ਦਫ਼ਾ ਸਾਰਿਆਂ ਕੋ ਸਦਕੇ ਥੀ ਪਾਉਣ ਤੁਹਾਡੀ ਇੱਜ਼ਤ ਤੋਂ ਸਦਕੇ ਥੀ ਪਾਉਣ ਜੀ ਜਿਹਨੇ ਦੀ ਅੰਮਾ ਦਾ ਨਾਮ ਬਤੂਲ ਜਿਹਨੇ ਦੇ ਨਾਨੇ ਦਾ ਨਾਂ ਰਸੂਲ ਜਿਹਨੇ ਦੇ ਬਾਬੇ ਦਾ ਨਾਂ ਜਨਾਬੇ ਅਲੀ ਔਰ ਇਹ ਦੋ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦੇ ਬਦਜ਼ੁਬਾਨੀ ਵਜਹ ਤਖਲੀਕੇ ਕਾਇਨਾਤ ਨਬੀ ਦੇ ਰਸੂਲ ਫਰਮੈਂਦੇ ਇਹ ਦੋਹਾਂ ਮੇਰੇ ਪੁੱਤ ਜਵਾਨਾਂ ਨੇ ਜੰਨਤ ਦੇ ਸਰਦਾਰ ਜਿਹੜਾ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਬੁਗਜ਼ ਰੱਖੇ ਸੀ ਉਹ ਮੈਂ ਰਸੂਲ ਨਾਲ ਬੁਗਜ਼ ਰੱਖੇ ਸੀ ਉਹ ਅਲੀ ਨਾਲ ਰੱਖੇ ਸੀ ਉਹ ਮਰੀ ਧੀ ਨਾਲ ਹੱਤਾ ਕੇ ਤੌਹੀਦ ਨਾਲ ਜਿਹਨੇ ਦੀ ਮਵੱਦਤ ਇਤਨਾ ਭਾਰੀ ਜੋ ਹਰ ਨਮਾਜ਼ੀ ਕੋ ਅੱਲਾਹ ਦੱਸੇ ਜਬ ਤੱਕ ਇਹਨੇ ਤੇ ਦਰੂਦ ਨਾ ਪੜਸੇ ਤੇਰੀ ਨਮਾਜ਼ ਕਾਬਿਲੇ ਕਬੂਲ ਨਹੀਂ ਜ਼ਿਕਰ ਮੁਹੰਮਦ ਵਾਲ ਮੁਹੰਮਦ ਹੈ ਅੱਲਾਹ ਫਰਮਾਏ ਅਗਰ ਇਹਨੇ ਦੀ ਮਵੱਦਤ ਤੇਰੇ ਦਿਲ ਚ ਨਹੀਂ
میں اللہ تیری عبادت قبول نہ کرے سا. تو نماز پڑھن والا عبادت کرن والا جی اے تیرے علم چ جب تک درود نہ پڑھ سا میری عبادت قبول نہیں تھی سکدی. اور تو مسلط منصف تھی کہ فیصلہ کر جنہیں دے درود تو بغیر تیری عبادت قبول نہیں انہیں نال دوستی رکھنی ہے یا دشمنی رکھنی ہے. جی سلامت ہو وہ عظیم عبادت ہے زندگی دا پتہ نہیں. تو قصید پیش کرے نا ایسے شہزادے جی جڑے جنت دے سردار مہر رسالت دے سوار ہے بس زمین تے بہ کے جنت چ پوشاکاں منگواون والے اگر پی کے سمپو میں تو سید الملک جبریل آ کے ان دے پینگے جا ڈورا ہلاوے. آخری گل تے قصیدے دی ہار رکھا اے دی عظمت والے شہزادے دی موجودگی وچ ابا زئی ایسے شہزادے دی حاجی صاحب موجودگی وچ ناظم کائنات علی کو اللہ ایک ایسا پتر دیتا او پینگے سمدہا اے دوہائیں حسن حسین اندھے پینگے دی ڈوری حلے دے. اندھے پینگے دی ڈوری حلا میں نا جس کا نام ہے سرکار حضرت عباس علیہ السلام. صدقے تھی پا سرکار حضرت عباس علیہ السلام بڑے بڑے جرنیل بڑے بڑے جرنیل گزرے جی علم ہاتھ وچ پا کے یار سائی بڑے بڑے او میرے وطن والے جرنیل گزرے جنگوں علم ہاتھ پا کے اسلام گزرتے رہے گزرتے رہے مگر سرکار حضرت عباس ایک ایسا جرنیل ہے جے ہاتھ وچ علم ایسا پکڑے جو پچھلے جرنیل دا نام نہیں جیڑے گھر تے علم ڈیک سو تو کو آکھنا پوسی اے علم کھول کے بولو کوئی ایسا ہاتھ چ پکڑے جی ایسا ہاتھ پکڑے جو اے علم سرکار عباس دے نام لگ جی. تو اس علم دے متعلق انیس سرکی شہر آل عمران ذاکر خادم حسین آصفی مرحوم و مغفور اللہم قومہ نے قلم اٹھائی جی وہ فرمے دین جو واقف نہیں ادب دا او قلم پکڑے تو کیوں پکڑے. جو واقف نہیں ادب دا او قلم پکڑے تا کیوں پکڑے فرمیندر جائیں دے ہاتھ نیچے سو ہوں او علم پکڑے تا کیوں تو قصیدہ پیش کرے نا سرکار عباس دے علم دے متعلق ایک صلوات پڑھو روحانیت نال با جماعت ہو کے اللهم صل علی محمد. اجڑی میں ہاں رکھدا قصیدے دی ابا اجڑی ہاں اے میں رکھدا اے اج دی نہیں
اللہ جان کدر تو ہے. تو کلام آصفی تے تا میں کلام پڑھدا. بڑے بڑے شاعر میں کو کلام دے نن سی اے ساڈا پڑھو اے ساڈا پڑھو اے اساں لکھے تے اے لکھے سے اوے میں کہ بابا تسا لکھ دیتے ہو اللہ جانے کیا لکھ دے. سن دے پے ہو ماشاءاللہ زندہ اور سلامت رہو. تکلیف نہ سمجھو درود پڑھو میں قصیدے دی حال صلی اللہ علیہ محمد و آل محمد و جل جدا کوئی مشکل اچانک مشکل اچانک بنے تھا جدا کوئی مشکل اچانک بنے تھا جدا کوئی مشکل اچانک بنے تھا نہ پیندا بنے کے علم جلدی جلدی زندگی در بوٹا اوے ذہن تے اثر ان پر کریندے اچانک بنے تھا سفر کرے سو تاکہ سفر حسین تھی ونے اے نہیں جو ہر سٹاپ تے ہر سطر تے میں تو کچھ جگہ نہ آوا اٹھو سٹا پا گئے اے نہیں جو سیر تے نیندر پائے بھائی زندگی دراز ہوئے جڑا اک کھول کے صفہ کرن دے او کو پتہ لگ دے کتھوں گزردا پیا. زندگی دراز ہوئے جڑا کوئی مشکل اچانک بنے تھا نہ پیندا میں بن کے علم جلدی جلدی فرمے دن جڑا کوئی مشکل اچانک بنے تھا علم جلدی جلدی نہ پیدا مونے کے علم جلدی جلدی غریب یتیم تے بے وارسا دے غریب یتیم تے بے وارسا دے کریندا ہے آباس کم جلدی جلدی عباس کم جلدی جلدی کلام آصفی ہے میرے پاس دکھائے کس مقام تھے انہیں زندگی گزر گئی
ہوں توجہ چاہنا اہل نظر لوگو اوپر دراندیاں جدا ہوا چلے ہوا جی ہوا چلے علم لہراوے مروان دی نا محب دی پووے دید آسوی صاحب بدرندا جدا محب دی پووے دید علم لہراوے او فرمینن محب دی جدا دید پوندی ہے لہران دی جا دے اوتے علم ایک محب کو خبر دے دے توجہ چاہنا علم لہران دی جا دے اوتے محب کو کیا دے دے با خبر دے دے او خبر کیسی ہے کیسے لوگ چل گئے ایسے فرمیدن او خبر کیسی ہے فرمیدن علم جا لہران مست کریں دن توجہ علم جا لہران علم جا لہران علم جا لہران مست کریں دن خبراں خلد برین جا دین دن خبراں خل اچھا یہ جڑے چپ کیتے بیٹھے ہو تہاڈا فائدہ دیکھو میں کہ خبراں خلد برین جا دین دن تے جڑے چپ کیتے بیٹھے ہو تساں کیا کیا کیتے چپ کر گئے ہوگا تو سب پتہ نہیں میں کوئی پتہ نہیں کیا کیتے علم جا لہراں مست کریں دے خبراں خلد برین جا دے دن فرمی دن میں دی زیارت کو ایمان سمجھے میں دی زیارت کو ایمان سمجھے کو اپنی پر کیسے شدا سامان سمجھے کو اپنی پر کیسے شدا سامان سمجھے بحثتے کو سجدے کرے دے نئی بحثتے کو سجدے کرے دا جو تھی دے خدا دا کرم جلد جلدی یاری دے خدا دا کرم جلدی جلدی کئی بندے یہ جائے بیٹھے انہوں نے وہ ادھر ذاکر پڑھے آپ سنے آپ اچھا میں دیکھ دیکھ نہ خون پی ونو پھر کوئی نہ ایک دسوں نہ جو سارے دل میں ہے کیا میں نہ انہوں نے خون کہنی کیونکہ یہ ذکر دا تعلق ہے خون نال سن دے پے والا زندگی دراز ہوئے ستر کا پہ لگاؤ فرمیدن اچھا بھائی امتیاز شاہ جی پورا مجمع با میرے بزرگ عزیز آصف صاحب تعارف کرائے یہ علم کیسا ہے اللہ جلے کون کون سمجھے سی فرمیدن اے دین متین دا پرچم اے جنہیں چپ کچھ پہ نا شاید اے شاید کوئی پی پی آلے کوئی نون آلے او مو بچو چھاگ مار سلیر خواہ اے دین اے دین
ਇਹ ਦੀਨ ਮਤੀਨ ਦਾ ਪਰਚਮ ਅਬਾਸ ਆਲਮ ਇਹ ਦੀਨ ਮਤੀਨ ਦਾ ਪਰਚਮ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਆਈਨ ਦਾ ਪਰਚਮ ਅਬਾ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਆਈਨ ਦਾ ਪਰਚਮ ਕੈਸਾ ਆਲਮ ਹੈ ਐਸਾ ਮੈਨੇ ਸੋਨਾ ਮਦੀ ਆਬਰੂ ਦਾ ਐਸਾ ਮੈਨੇ ਸੋਨਾ ਮਦੀ ਆਬਰੂ ਦਾ ਲੱਗੇ ਜਾਏ ਆਲ ਦੀ ਚਸਤ ਜੋ ਦਾ ਲੱਗੇ ਜਾਏ ਆਲ ਦੀ ਚਸਤ ਜੋ ਕਹੀ ਇਹ ਆਲਮ ਆਪਣੇ ਦੁਸ਼ਮਨ ਦਿਲ ਤੇ ਤਹੀ ਇਹ ਅਲਮ ਆਪਣੇ ਦੁਸ਼ਮਨ ਦਿਲ ਤੇ ਕਰਦਾ ਹੈ ਰੇ ਜ਼ਖਮ ਜਲਦ ਜਲਦੀ ਤਹੀ ਇਹ ਅਲਮ ਆਪਣੇ ਦੁਸ਼ਮਨ ਦੇ ਦਿਲ ਤੇ ਕਰੇਗਾ ਇਹ ਗਹਿਰੇ ਜ਼ਖਮ ਜਲਦੀ ਜਲਦੀ। ਅੱਛਾ ਹੁਣ ਸਤਰ ਕੈਸੀ ਹੈ, ਕਿਆ ਲਿਖ ਗਏ ਆਸ਼ਫੀ ਮਰਹੂਮ ਫਰਮੇਦਨ, ਜਿਹੜਾ ਸਰਕਾਰ ਅੱਬਾਸ ਦੇ ਅਲਮ ਦੇ ਸਾਏ ਤਲੋਂ ਗੁਜ਼ਰੇ। ਮੈਂ ਆਸ਼ਫੀ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਇਲਤਜਾ ਕਰਨਾ, ਇਹ ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ ਗੁਜ਼ਰੀ? ਮੈਂ ਆਸ਼ਫੀ ਪਿਆਦਾ ਇਹ ਗੱਲ ਰੱਖਣੀ ਹੈ ਹੋਸ਼ ਦੇ ਅੰਦਰ ਗਾਜ਼ੀ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ ਜੋਸ਼ ਦੇ ਅੰਦਰ। ਇਹ ਗੱਲ ਰੱਖਣੀ ਹੋਸ਼ ਦੇ ਅੰਦਰ ਗਾਜ਼ੀ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ ਜੋਸ਼ ਦੇ ਗਾਜ਼ੀ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ ਜੋਸ਼ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇਹ ਹੂ ਬਹੁ ਆਪਣੇ ਬਾਬੇ ਦੇ ਵਾਂਗੂ ਸਮਝ ਕੇ ਮਜ਼ਾ ਕਾਬੇ ਦੇ ਵਾਂਗੂ ਸਮਝ ਕੇ ਮਜ਼ਾ ਤਵਾਫੀ ਦਾ ਆ ਕੇ ਕਰੇ ਦਿਨ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਤਵਾਫੀ ਦਾ ਆ ਕੇ ਕਰੇ ਦਿਨ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਅਦਬ ਤੂੰ ਛੁੜੇ ਦਿਨ ਹਰਮ ਜਲਦੀ ਜਲਦੀ ਸ਼ੀਆ ਦੇ ਇਮਾਮ ਆ ਜਾਏ
امام کوئی نہیں. میرے پاس لکھا ہے کیسے امام ہیں؟ فرمیدن اے نہیں بیڑیاں بوڑن والے. زندگی دراز ہوئے توجہ ہے. فرمیدن اے نہیں بیڑیاں بوڑن والے نہیں کہدا دل تروڑن والے. اے قرآن بھی تو ایمان بھی اسلام. یا علی اسلام کوئی نہیں. فرمیدن خادم کو ایگال دا غم ہے. خادم کو ابا سے ایگال دا غم ہے. روسی جی تئی دمے کیڑا غم کروے. رول گئی کیوں جو سہن رول گئی کروے رول گئی رول گئی میرے حسین دی بھین رول گئی. صدقے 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 صدقے
صدقے تھی پاما او کراوے افسوس ہدے دل خون ردے افسوس ہدے دل خون کیا ردے کلی کبر پھر بیچو شام کوئی نہیں افسوس کراوین رول گئی کیوں جو سین رول گئی میرے حسین بھیڑ رول گئی افسوس ہدے دل خون ردے افسوس ہدے دل خون ردے کلی کبر پھر تصویر محمد عربی دی تے یک لخت براک تو لہ پئی تے لگا زخم شدید علی اکبر کو رت چشمہ بڑھ کے وہ پئی ہے شدید علی اکبر کو رت چشمہ بھر کے وہ پئی وہ پئی کو درد گیا علی اکبر کو تے جیڑی وطن تے سغرا رہ گئی او کت موت نے حملہ اوے جد بس اکبر دی اکبر دی لہ پئی لہ پئی سینے تے ہاتھ مار آئے میرے پیر دا سونا بچڑا تقاضے بشریت اللہ نے کی میں سن چھوڑے وے میں کیا آکھاں کھا درد گیا علی اکبر کو جڑی وطن تے سغرا بیڑ علی اکبر دی وطن تے رہ گئی اکبر دی وطن تے رہ گئی
بزرگ پڑھتے رہتے ہیں میں بند بل پورا پڑھتا ہوں اتنا بزرگ پڑھتے رہتے ہیں بھین علی اکبر دی وطن تے رہ گئی وطن تے جڑی رو رو کے آکھیا لنگ ست وی گئی ہوں ویر رو دی سدرا کو بن لا ویر لنگ ست وی گئی لگ ست وی گئی ہائے بنا لا ہائے بنا لا مجھے مجھے حسین دی مین کرے آخیا لگ ست وی گئی ہوں سگر کو گل گرنا لگ درد گیا علی اکبر جڑی سگرا وطن رہ گئی مات نے حملہ او لے بس اکبر دی اکبر دی لے میرے پاس دیکھیں رمضان درد تار والے لوگ میرے پاس لکھے بکے نہ پیا چاچا مرید خیر یار امتیاز برا میرے وطن والے یہ میں مرشیا پڑے کیڑی جا آئی بندے رنگ ہو جان زندگی دراز ابا مکا دے ماں تیرے پیر تے سونے پتر تے دو ماما ہیں ماما دو ماما ایک شکی ماں ایک پالن والی جڑے بچی لگی ہے نا علی اکبر کو پرچی لگی صدقے تھی پاوا تاری زندگی ہوئے پرچی لگی دو ماما جڑی پلڑ والی ہے وہ زخم بیٹھی چمدی ہے جن کا سکا پوتر آئی وہ خیمے چ کلی ہاتھ بیٹھی مرے دی ہے پتر ستا کی جناب فضا جناب فضا مخمو چھوڑ تم ہاتھ نپی کہندا جناب لیلا دا آواز آئی اکبر دی اما میں گھن جلا گھن جلا ہے ہے چند قدم چوریم آواز آئی اما فضا جی اکبر دی اما بی بی آدھی پہلے پہلے میں کو پوتر نہ ملا نہیں یہ پرانی ذاکری ہے نمی چھوڑے آلی ذاکری نہیں پرانی ذاکری ہے
پہلے میں کو اکبر نہ ملا میں پتر نہ آواز ہوئی لیلا پتر کو برچی لگی ہوئی پتر کو نہ مل سکتے کئی کو مل سے آواز ہے مت وفا چ فرق ہے ونے پہلے پہلے میں کو اکبر نہ ملا میں پہلے پہلے میں کو بطول دی دھی ملا ہمارے وطن والے صدقے صدقے تھی پاما پہلے پہلے میں کو بطول دی دھی ملا اچھا اچھا لیلا ہاں اما جڑے بلے خیمے چائی آواز ہوئی لیلا اے سامنے بطول دی دھی بیٹھی ہے آواز ہوئی اما اے بہت پرانا جملہ پہ پڑھدا آواز ہوئی اما اما جی لیلا آواز ہوئی اما بڑا اکھیں دا نور تھوڑا ہے انہیں کر میرے نوہیں یہ ہاتھ نپ کے بطول دی دھی دے قدمت چرک اللہ جانے اجائی کو بندے میں دو دو تو تو دیکھ دو اچھا لیلا نوہیں ہاتھ نپ کے جناب علی دی دھی دے قدمت جناب لیلا دے ہاتھ ہیں آواز یہ بھر جائی تیرے پتر دے ارمان سونے پتر دے ارمال آواز یہ بطول دی دی میں روسا بعد پہلے حق ادا کرنا یا آج پھر شاید پڑھ درانا بی بی وین کر کے آتی ہے بھر جائی او کیڑا حق آواز ہے او ایو حق جناب لیلا حد بد کیا دیئے او جینے میں اجازت آن دی ماں آج پتر کو پتا ساڑے دیا میں جینے میں اجازت آن دی ماں آج پتر کو پتا ساڑے دیا میں خاموش اٹھارہ سال رہی ہو میں آج اکبر نال آلے دیا میں جی میں نہ کرا میں نہ کرا صدقے تھی پاما خاموش اٹھارہ سال رہی ہو میں آج اکبر نال آلے دیا میں بڑے پاس رہے کی گل مکے نہ پیوں آخری سطر ہکا سطر بڑے پاس رہے کی ابا مجال ہکا سطر نراز نہ تھی وائے ہک سطر پڑھ دا اور سطر کی رہی ہے میں اپنے ماما کو سمجھا ماں چاہا جنہیں چٹے سر والا ماما بیٹھے ہو جناب لیلا دے سامنے سونا پتر ستا پہ ستا پہ اے جگر چے خون جاری ہے خون جاری ہے سیدادہ خون جاری ہے جھکی ہے علی اکبر دی اممہ جھکی ہے کم کی تس ارادہ کی تس تینے کرا پتر دیلا جناب جل جھکی آج ہمارے پتر کی دیکھی بال کھول چٹے سر والا میرے ماما بال کھولیں علی اکبر دی اممہ جلے میرے بال کھولیں ارادہ کیا ہے ارادہ کیا ہے شام دی بستی کوئی مستور کوئی عورت میرے کو پچھے چا بی بی پتر کو پرنائی ودی ہیں پتر کو پرنائی اینے کر لیلا اے چٹے والا کو اپنے پتر دے خون دلا خضاب چکر علی دی دھی دی پی دی کیا لکھے آنسی بی بی دا وین ہے جناب امیر دی پیے دی پیے دید آواز یہ بھر جائی تکو وال کھلے دے لکسی دھل کر گھن گیا لی جی میں آگے دل دم تھوڑے رہے گئے اکبر دے کدے سر دے وال کھلے دیا میں دم
ختم کر، دم چھوڑ رہے گئے اکبر دے جوان دی لاش کئی ویڑے وچوں اٹھی دی پئی ہوئے، اٹھی دی پئی ہوئے، ول منظر کیسا ہے؟ ہر میرے پاس دیکھی صدقے تھی پاواں پوتر دی لاش ہے، پیو شبیر دے سر تو پگ لہ پئی اتے خاک تے سین میری بہ گئی، کرو بند اکھیاں علی اکبر جا اکبر دا کیا کیا پڑھے مالک الملک اللہ اے عبادت قبول فرما میرے بھائیاں بزرگاں عزیزاں دی اے صفے ادا نظر نیاز خرچ خراجات مالک بحق محمد و آل محمد اپنی دربار قبول فرما، قبول فرما اور وقفہ نماز تو بعد وقت مجلس شروع